کے مسائل، ابھی وزیر داخلہ صاحب تک بھی پیغام بھیجا ہے، چیف صاحب تک بھی پیغام بھیجا ہے، وزیر اعظم صاحب تک بھی ایک لیٹر بھیجا ہے. 16 مسئلے میں نے طے کیے ہیں، بیمار سے لے کر کراچی تک، اسکردو سے لے کر کراچی تک، پشاور سے لے کر کوئٹہ تک. اس ملک میں ہمارے بڑے موٹے موٹے مسئلے ہیں، اور یہ مجلس شہید اور محمد رضوی، تم نے سمجھا تھا کہ ہم نے شہید اور محمد رضوی کو مار دیا، اور محمد رضوی کو مارنے کا سوچنے والوں آ کر دیکھو کہ زندگی کسے کہتے ہیں، حیات کسے کہتے ہیں. لہذا وہ کسی اور فورم پر عرض کروں گا، صرف اتنا کہتا ہوں آگے بڑھوں گا، سب سے پہلی فضیلت کا عنوان علم ہے، اس میں علی علی ہے. دوسرا عنوان فضیلت کسی کے لیے بھی، دوسرا عنوان فضیلت وہ ہے ایمان. جس کا ایمان جتنا زیادہ بڑا ہوگا اتنا ہی صاحب فضیلت ہوگا. میں بحث میں جانا ہی نہیں چاہتا کہ کون کس سن میں مسلمان ہوا. نہیں دیکھ سکتا 40 سال پہ بہت پوچھے کدھر آؤ گے.